اور یہ بات بھی بہت زیر بحث پہلے بھی آئی، آج بھی آئی، آج فیصلے میں اس کا تذکرہ ہے کہ صاحب پی ٹی آئی کو تو وہ ملا تو پی ٹی آئی نے مانگا ہی نہیں تھا، یہ تو استدعا ہی نہیں تھی کہ صاحب یہ نشستیں پی ٹی آئی کو دے دی جائیں، حد سے حد استدعا یا التجا یہ تھی کہ سنی اتحاد کونسل کو نشستیں دے دی جائیں، دے دی گئی پی ٹی آئی کو. مگر آپ سے پریسائزلی پوچھوں، چونکہ آج وزیر قانون نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے، اس پوری پروسیڈنگز میں سلمان اکرم صاحب آپ نے جس میں ظاہر ایک آپ ہی اہم اس میں حصہ رہے پوری پروسیڈنگ کا، آپ نے کبھی بھی استدعا کی عدالت سے کہ صاحب یہ نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دے دی جائیں، جو کہ الٹیمیٹلی ہوا؟ جی میں عرض کرتا ہوں، میں نے خود پی ٹی آئی کی طرف سے ایک درخواست دائر کی تھی کہ پی ٹی آئی کو اس مقدمے میں فریق مانا جائے، سمجھا جائے، تمام واقعات سامنے رکھے تھے اور یہ استدعا کی تھی کہ ان واقعات کی روشنی میں جو آئینی فیصلہ ہے، جو ہمیں ریلیف ملنا چاہیے، عدالت کی طرف سے جو داد رسی ہونی چاہیے وہ کی جائے. اور یہ ہمارا مسلم قانون ہے، اس پہ ایک نہیں سینکڑوں فیصلے ہیں کہ عدالت کی یہ ثواب دید ہے کہ واقعات و حالات کو دیکھتے ہوئے آئین اور قانون کے مطابق کیا فیصلہ کرنا. اور وہ استدعا باقاعدہ منظور ہوئی، معاملہ ایسا ہے جی دیکھیں. اور یہ معاملہ جو تھا یہ کوئی پی ٹی آئی کا یا پی ٹی آئی کے ایم این ایز کا نہیں تھا، یہ پاکستان کے عوام کا معاملہ تھا. پاکستان کے عوام کو ان کا حق دینا تھا، ہم سب لوگ وہاں پاکستان کے عوام کے نمائندوں کے طور پہ تھے، لہٰذا عدالت نے وہ فیصلہ دینا تھا جس سے جو عوام نے ووٹ ڈالا، جو عوام کی رائے تھی، وہ معتبر ہو سکے. تو بالکل درست ٹھیک فیصلہ کیا انہوں نے، کہا کہ جو سنی اتحاد کاؤنسل میں لوگ گئے ہیں یہ در حقیقت پی ٹی آئی کے ممبر تھے اور ان کو پی ٹی آئی ہی تصور کیا جائے گا، یہ جبر کے تحت الیکشن کمیشن کے پے در پے غلط فیصلوں کی وجہ سے ان کو پہلے آزاد سمجھا گیا اور پھر ان کو سنی اتحاد کاؤنسل میں جانا پڑا. اور وہ آپ کی استدعا باقاعدہ منظور کی عدالت نے سر، جب آپ نے وہ استدعا کی تو؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، اس لیے عدالت نے یہ کہا، ہم نے تمام واقعات سامنے رکھے کہ سنی اتحاد کاؤنسل میں کیوں گئے، ہمارے ٹکٹ بطور پی ٹی آئی کے امیدوار کے واپس کیے گئے، ہمیں آزاد مانا گیا، ہم اس کے خلاف الیکشن کمیشن کے پاس گئے، پھر الیکشن کمیشن نے رد کی ہماری استدعا. یہ تمام معاملہ جو ہے اس فیصلے میں، خاص طور سے میرا کیس جو ہے اس کا بالخصوص حوالہ دیا گیا ہے اس فیصلے میں. اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ لوگ پوری اپنی کوشش کر رہے تھے کہ ان کو بطور پی ٹی آئی کے رکن تسلیم کیا جائے، پی ٹی آئی کے ممبر کے طور پہ تسلیم کیا جائے. اس ان تمام لوگوں کو الیکشن کمیشن نے غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے روکا، لہٰذا یہ سپریم کورٹ کا فرض تھا کہ پاکستان کے عوام کے ووٹ کی پاسداری کرے اور اس ووٹ کے نتیجے میں جو لوگ پی ٹی آئی کے سپورٹرز کے ووٹوں سے منتخب ہوئے انہیں پی ٹی آئی کا ایم این اے مانے اور مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دے. یہ ہے یہ فیصلہ. اور یہ جو استدعا کی بات کر رہے ہیں، آپ نے اس کیس کے پروسیڈنگز کے قریباً آخری مراحل میں باقاعدہ استدعا جو کی وہ آخری مراحل میں کی تھی؟ جی جی بالکل، یہ تمام باتیں ہیں، انہوں نے میری درخواست کا بھی حوالہ دیا ہے اور مجھ سے پوچھا ترمین اللہ صاحب نے کہ کیا آپ کو کوئی اعتراض ہے اگر ہم نشستیں پی ٹی آئی کو دیں، آپ کو پی ٹی آئی کا رکن تسلیم کریں اور ممبران کو پی ٹی آئی. میں نے کہا مجھے کیا اعتراض ہوگا، بالکل آپ کریں، آپ کے سامنے تمام واقعات آ چکے ہیں، آئین اور قانون آپ کے سامنے ہے، آپ نے فیصلہ کرنا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ضرور لکھ کے پریئر کیا جائے کہ مجھے یہ ریلیف دو، سینکڑوں فیصلے ہیں کہ پریئر کچھ بھی ہو، داد رسی کی جو درخواست ہے اس میں کچھ بھی لکھا ہو، ایسے مقدمات میں جہاں آئینی اور عوام کے آئینی حقوق کا تحفظ مقصود ہو، یہ واجب ہے عدالت پر کہ وہ فیصلہ کرے جو آئین اور حقیقت کے قریب تر ہے. اچھا اب ظاہر ہے یہ بھی لگ رہا ہے وزیر قانون نے کہا ہے کہ ایسا لگتا ہے مجھے کہ مزید لٹیگیشن میں جائے گا یہ معاملہ، سو اب اگر حکومت دوبارہ جاتی ہے اس معاملے میں عدالت کے پاس تو اٹ وڈ سمپلی مین کہ مزید ٹائم تو عدالتی کاروائی میں لگ جائے گا. پھر دیکھیے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا خاص، لیکن اب تو ان کی کوشش یہ ہے نا کہ آئینی ترمیم کر کے عدالت ہی کو بدل دیں، سپریم کورٹ کو بے اثر کر دیں، ایک نئی عدالت بنائیں جس کو یہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کہہ رہے ہیں، اس میں وزیر اعظم صاحب اپنے من پسند جج جو ہیں وہ بٹھائیں، پہلے چیف جسٹس چن کے بٹھائیں خود اور پھر اس چیف جسٹس کے ذریعے دیگر جج صاحبان بٹھائیں. تو اب تو ارادہ ہی بالکل یہ ہے کہ اس عدالت کو بالکل ایک طرف کر دیا جائے جو ہماری سپریم کورٹ ہے، اور ایک نئی عدالت بنائی جائے جو بالکل کھیلے حکومت کے اور طاقتوروں کے ہاتھ میں، جس کا آپ نے بڑا جارحانہ انداز میں اپنے جلسے میں بھی تذکرہ کیا اور آپ نے فائزہ صاحب کا نام لے کر کہا کہ ان کی خواہش ہے کہ پہلا چیف جسٹس ان کو بنا دیا جائے. سر سوال یہ، اصولی طور پر آپ آئینی عدالت کے قیام سے اتفاق کرتے ہیں؟ آپ کو اس پر، آپ کو اس آئیڈیا پر ہی اعتراض ہے یا آپ کو لگتا ہے؟ بالکل نہیں، بالکل نہیں اتفاق کرتا. دیکھیے جس طرح یہ کیا جا رہا ہے، اس وقت جو طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے، میں اصولی طور پہ بھی اختلاف کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں ایک ملک میں ایک ہی سپریم کورٹ ہوگا،
دو سپریم کورٹ نہیں ہو سکتے. سپریم کورٹ کے اوپر ایک عدالت بنانے سے صرف تاخیر میں اضافہ ہوگا, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اور یہ ہو نہیں سکتا کہ آدھے مقدمے ادھر چلیں آدھے ادھر چلیں, یہ تنازع رہے کہ یہ آئینی مقدمہ ہے یا غیر آئینی مقدمہ ہے. یہ بالکل بے سود ایک خواہش ہے. لیکن یعنی اس کو ایک لمحے کے لیے اس کو چھوڑ بھی دیں ہم اگر آئینی عدالت کی بات, کچھ اس طرح اس وقت آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس کا تقرر جو ہے وہ وزیر اعظم کریں گے اپنی صوابدید میں, اور اس کے بعد وہ چیف جسٹس دیگر ججوں کا تقرر کریں گے. تو یہ بالکل ہی مذاق ہے کہ ایک ہینڈ پکڈ ایک آپ عدالت بنانا چاہتے ہیں جو بالکل ایک کٹ پتلی ہوگی. اگر بفرض محال اگر کچھ بھی ایسا ہو جائے کہ جس کے ذریعے یہ تشفی آپ لوگوں کی کرا دی جائے کہ صاحب اس کے پہلے چیف جسٹس فائزہ صاحب نہیں ہوں گے بفرض محال, تو پھر آپ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. پھر بھی آپ اس کی حمایت کریں گے؟ کوئی فرق نہیں پڑے گا. صحیح, کیونکہ دیکھیں کسی کو بھی چیف جسٹس جو لگانا ہے وہ وزیر اعظم نے لگانا ہے. ایک فرد واحد کو آپ نے اختیار دے دیا کہ وہ اس عدالت کا چیف جسٹس مقرر کرے, اور پھر آپ نے یہ کہا کہ وہ مقرر شدہ جو چیف جسٹس ہے وہ دیگر ججوں کا تقرر کرے گا. تو یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں صاحب اگر ایسا کچھ کرنا ہے 6 مہینے بعد کریں گے. اس وقت اس کو دیکھیں, اس وقت کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آئینی ترمیم کر کے یہ عدالت قائم کر کے پی ٹی آئی کو بین کیا جائے, اور پھر پی ٹی آئی کے خلاف جو ریفرنس ہے جو کانفرمیشن کے لیے عدالت میں بھیجنا ہوتا ہے وہ اس عدالت کے پاس بھیجا جائے. یہ اس مسودے میں لکھا ہوا ہے.